Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falyabudu ta'allaqa bihi li'ilati wal fa'u za'idatan. Rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in ay min ajlihi wa amanahum min khawfin ay min ajlihi wa kana yusibuhum al-ju' li'adam az-zar'i bi Makkah wa khafu jaysh al-fil. سورة الماعون مكية أو مدنية أو نشجي فرمایتا کہ تعجب ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے قریش کے دلوں میں محبت پیدا کی ہے اور ان کو مانوس کر دیا ہے رحلت الشتاء والصیف کے ساتھ اور پھر بھی عبادت نہیں کرتے اور قریش قرش سے ہے قرش کے معنی جمع کرنا اور جمع ہونا پہلے متفرق تھے بعد میں قصی ابن کلاب یا کسی اور کے زمانے میں جمع ہو گئے مکہ میں اس لئے قریش کہتے ہیں یا قریش کے معنی کسب کرنا تجارت کرنا اور یہ تجارت کر کے کماتے تھے اور حاجیوں پر خرچ کرتے تھے اس لئے ان کو قریش کہتے ہیں یا قریش دابت البحر ہے جو تمام دباب پر غالب ہے ویل مچھلی ہے یہ بھی ویل مچھلی کی طرح دوسروں پر غالب تھے اور مغلوب نہیں تھے اور مصنف نے کہا کہ یہ نظر ابن کنانہ کی اولاد یا فہر ابن مالک کی اولاد ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن حاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرہ ابن کعب ابن لبی لؤی ابن فہر ابن مالک ابن نظر ابن کنانہ نظر ابن کنانہ اوپر ہے اور فہر ابن مالک نیچے ہے کلاب کے معنی کتے شکاری کتوں سے محبت کرتے تھے تو اس کا نام کلاب بن گیا رحلت الشتاء والصیف اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو مانوس کر دیا تھا ان کے دلوں میں محبت ڈالی تھی فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اِلَّمْ يَعْبُدُوا لِسَائِرِ النِّعَمِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اگر یہ عبادت نہیں کرتے ہیں اِلَّمْ يَعْبُدُوهُ لِسَائِرِ النِّعَمِ اگر باقی نعمتوں کے وجہ سے اللہ کی عبادت نہیں کرتے تو چاہیے کہ عبادت کریں رب البیت کی عبادت کریں اس لئے کہ ان کو کھلاتے پلاتے ہیں اور امن کے ساتھ رکھتے ہیں تعلق بھی لئیلاف ایلاف اس کے ساتھ متعلق ہے اور فا زائد ہے ایک قول یہ ہے کہ وہ الگ ہے لئیلاف قریش اور فلیعبدو الگ ہے لئیلاف متعلق ہے ما قبل کے ساتھ جعلہم کعصف مأکول وغیرہ کے ساتھ یا لام تعجب کے لئے ہے اور فلیعبدو الگ ہے رب هذا البیت الذی اطعمہم من جوع جس اللہ نے ان کو بھوک سے کھلایا جہاں پر کھانی پینے کی کوئی چیز نہیں ہے وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر چیز کھلائی من جوعن لے اجل جوعن یا بعد جوعن
اطعمہم من جوع فرمایا، اشبعہم نہیں فرمایا، ان کو ان کے پیٹ کو بھر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی حرص کی وجہ سے بڑی مشکل سے اس کا پیٹ بھرتا ہے. اگر ایک گھنٹہ پہلے پیٹ بھر گیا تو ایک گھنٹے کے بعد پھر کوئی تقاضا ہوگا، تو انسان کا تقاضا چونکہ ختم نہیں ہوتا، اس لیے اطعمہم فرمایا اشبعہم. دنیا میں مشکل ہے، قبر میں جا کر کے پیٹ بھر جائے گا مٹی سے. وآمنہم من خوف، اور ان کو امان دیا، بے خوف کر دیا. من خوف، خوف کے بعد. اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا یتخطف الناس من حولہم، لوگوں کو اچک کر لے جایا جا رہا ہے اور حرم امن امان کے ساتھ، یہ امان کے ساتھ رہتے ہیں. من اجلہ، لأجل الخوف، یا بعد الخوف. وکان یصیبہم الجوع لعدم الزرع بمکہ، ان کو بھوک پہنچتی تھی اس لیے کہ مکہ مکرمہ میں فصلیں نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے انتظام فرمایا. وخافوا جیش الفیل، اور جیش الفیل سے ڈرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو امان دے دیا. سورہ ماعون مکی ہے یا مدنی ہے؟ ماعون، اگر معن سے ہو تو اس کے معنی پانی، جو جاری پانی ہو، اور شے قلیل، اور اگر معون عون سے ہو تو اس کے معنی مدد. چونکہ اس میں معون کا لفظ آیا ہے اس لیے سورہ ماعون. ترتیب قرآنی میں 107، 107، ترتیب نزولی میں 17، بعد التکاثر، قبل الکافرون اگر مکی ہو، اور اگر مدنی ہو اللہ اعلم. ما قبل سے ربط یہ ہے کہ ما مشرکین کی عبادت، جو ما قبل میں مذکور ہے مشرکین کی عبادت، وہ بیکار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تکذیب کرتے ہیں. تو ما قبل میں فلیعبدو عبادت کا ذکر ہے، لیکن عبادت مع تکذیب نہیں، عبادت مع تصدیق ہونی چاہیے، تب عبادت قبول ہوگی. ما قبل میں عبادت، بعد میں تکذیب کی مذمت. تکذیب کی وجہ سے برباد، تصدیق کے ساتھ تصدیق کے ساتھ ٹھیک ہے. اسی طرح ما قبل میں حب الدنیا کی ساتھ مذمت ہے کہ تم رحلت الشتاء والصیف اس کے ساتھ محبت کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے ہو. تو ما قبل میں یہ مضمون ہے کہ رحلت الشتاء والصیف کے ساتھ محبت کرنا بغیر عبادت کے یہ ناشکری ہے، اور آنے والی میں صفات قبیحہ کا ذکر ہے. الزجر بصفات القبیحہ، خلاصہ، الزجر بحب الدنیا بغیر العبادت ما قبل میں، اور الزجر بالصفات القبیحة کالتکذیب یہ ما بعد میں. اور تیسرا ربط یہ ہے، ما قبل میں قریش کا ذکر تھا، قریش یہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں، اور آنے والی صورت میں بھی قریش کا ذکر ہے. ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم، وہ بھی قریش، اگرچہ دوسروں کو بھی شامل ہے لیکن اصل قریش ہے. چوتھا ربط یہ ہے کہ تم رحلت الشتاء والصیف اگر کرتے ہو تو یتیموں پر شفقت کرو. یہ نہیں ہے کہ رحلت الشتاء والصیف اور مال کمانا صرف اپنے لیے ہو، بلکہ یتیموں پر خرچ کرو. يدعو اليتيم، مت بنو، لا، اور لا يحض على طعام المسكين، مت بنو، بلکہ اس میں دوسروں کا حق پہچان لو. اور
ایک اور ربط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو نعمتی دی ہیں اور تم تکذیب کرتے ہو, یہ بھوک کتنی بری بات ہے. اعطاکم النعم وانتم تکذبون. ارأیت الذی یکذب بالدین, کیا آپ نے دیکھا ہے اس کو جو قیامت کی تکذیب اور حساب کی تکذیب کرتا ہے. ارأیت بمعنی عرفت, یا تعجب ہے اس شخص پر جو حساب کی تکذیب کرتا ہے, جزا کی تکذیب کرتا ہے, کیا تم نے اس کو پہچانا یا نہیں پہچانا. اگر نہیں پہچانا ہو تو سن لو. فذالک الذی یدعو الیتیمہ, بس یہ وہی شخص ہے, یدعو الیتیمہ یتیم کو دھکے دیتا ہے, یتیم کو پش کرتا ہے. فذالک ہوا مقدر ہے, فہو ذالک ہوا مبتدا اور ذالک الذی یدعو الیتیم خبر. اور فام اس سے پہلے تقدیر ہے, یعنی ان لم تعرف ہو فذالک الذی یدعو الیتیم. یدفعہ بعنف, اس کو دکھا دیتا ہے, اس کو دفع کرتا ہے, بعنف زبردستی سختی کے ساتھ. کہتے ہیں ابو جہل اس یتیم کی ولایت کو قبول کرتا تھا جو یتیم مالدار ہوتا تھا, اور کہ میں اس کا متولی ہوں, اور اس کے بعد اس کا سارا مال لے لیتا تھا. تو اس کی تکذیب اور اس کا زجر ہے, ابو جہل یا کوئی اور ہو. ولا يحض على طعام المسكين, اتنا بخیل اور کنجوس ہے کہ دوسروں کو ترغیب نہیں دیتا, على طعام المسكين مسکین کے کھلانے پر, خود بھی نہیں کھلاتا اور دوسروں کو بھی منع کرتا ہے اور ترغیب نہیں دیتا. ولا يحض ولا يحث نفسه ولا غيره على طعام المسكين. طعام سے مراد اطعام ہے, یعنی ذکر ہے طعام کا, مراد اطعام ہے. یہ نازل ہے عاص بن وائل کے بارے میں, ولید بن مغیرہ کے بارے میں, ابو جہل کے بارے میں, سب ایسے تھے. بلکہ جتنے مالدار لوگ ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کا خوف نہ ہو تو وہ مظلوموں پر ظلم کرتے ہیں, ان کا مال اپنے مال کے ساتھ ملاتے ہیں اور جو چاہے کرتے ہیں. ابو جہل ہو یا ولید ہو یا عاص بن وائل ہو. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون, بس ہلاکت ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے, هم عن صلاتهم ساہون, وہ عبادت مالی میں تقصیر ہے اور یہ عبادت بدنی میں تقصیر ہے. الذین هم عن صلاتهم ساہون, وہ لوگ جو اپنی نماز سے غافل رہتے ہیں. نماز سے غافل رہنا منافقین کا کام ہے, منافقین نماز سے غافل رہتے ہیں. یترکون الصلاۃ, اسی طرح عن صلاتهم ساہون میں اخراجہ عن الوقت, اخراجہ عن الوقت یہ بھی شامل ہے, نماز وقت کے بغیر پڑھنا. تاخیرہ عن الوقت المستحب, وقت مستحب سے تاخیر یہ بھی شامل ہے. نمبر تین, ترک الجماعت یہ بھی شامل ہے. نمبر چار, ترک الصلاۃ یہ بھی شامل ہے. اور نمبر پانچ, الغفلت عن الصلاۃ, نماز پڑھتا ہے مع الغفلت, نماز پڑھتا ہے اپنے کاموں میں مشغول ہے, ذہن دوسری جگہ ہے, روئی در محراب دل درگاہ اخر, ای چنی تسبیح کے دارت اثر. محراب میں منہ ہے اور ذہن کسی اور جگہ لگا ہوا ہے, یہ پانچ اس میں داخل ہو گئے. ترک الصلاۃ ایک, ترک الجماعت دو, تاخیرہ عن الوقت تین, تاخیرہ عن الوقت المستحب چار, الغفلۃ فی الصلاۃ نماز میں غافل ہونا یہ سب شامل ہے. یؤخرونہا عن وقتہا, تو اگر منافقین ہو تو منافقین کی مذمت ہے, اور اگر منافقین نہ ہو تو پھر جو مسلمان ہے ان کے لیے بھی مذمت ہے کہ نماز کے ساتھ یہ کام مت کرو.
الذين هم يراؤون وہ لوگ جو دکھاتے ہیں اپنی نماز کو کوئی دیکھتا ہو تو پڑھتا ہے کوئی نہیں دیکھتا تو نہیں پڑھتا ويمنعون الماعون اور منع کرتے ہیں الماعون برت استعمال کی چیزوں کو ماعون آپ کو بتایا کہ معن سے ہو تو اس کا مطلب جو جاری پانی کی طرح ہے بہتا ہوا پانی کی طرح قلیل القیمت ہے معمولی قیمت کی چیز ہے اور پانی کے ساتھ مشابہ ہے جیسے پانی کو لوگ نہیں روکتے تو اس کو نہیں روکنا چاہیے لیکن یہ روکتا ہے جیسی سوئی ہے والفاس کھلاڑی ہے والقدر دیگ ہے دیگچی ہے والقصت ایک کاسا ہے پلیٹ ہے چمچہ ہے قینچی ہے یا اسی طرح اور اس قسم کی چیزیں ہیں شیشہ دے دو کہتے ہیں تم اپنا شیشہ رکھو میرے شیشے کو کیا کرو گے اور یا معون اگر عون سے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگوں کی مدد کی چیزیں ہیں کہ ایک دوسری کی مدد کرتے ہیں وہ بھی روکتا ہے اگر یہ مدنی صورت ہو تو اصلا یہ کام منافق کرتے ہیں اور مسلمان بھی بعض منافقین کی طرح ہیں اور اگر مکی صورت ہو تو پھر معنی یہ ہے کہ دین سے غافل ہے اور صفات قبیحہ کے ساتھ متصف ہے یہ صفات قبیحہ ہے معلوم ہوا مشرکین کفار بھی نماز پڑھتے تھے لیکن نماز ما کانت صلاتهم فی البیت الا مکاء و تسدیہ نماز اس طرح پڑھتے تھے منافقین تو ہماری طرح نماز پڑھتے تھے لیکن غفلت کے ساتھ کافرین نماز پڑھتے تھے لیکن نماز کھیل تماشا بناتے تھے سورہ کوثر مکی ہے ترتیب میں 108 ہے ترتیب قرآنی میں ترتیب نزولی میں 13 ہے بعد العادیات قبل التکاثر 13 کا مطلب 13 ربط ما قبل کے ساتھ یہ ہے تم صلات سے غافل مت ہو بلکہ فصل لربک ونحر اخلاص کے ساتھ نماز پڑھو ما قبل میں تم اطعام مسکین سے غافل نہ ہو بلکہ ونحر قربانی کر کے لوگوں کو کھلا دو اور خود بھی کھاؤ یا یہ کہ ما قبل میں جو اوصاف ہے اس کی ضد ما قبل میں نماز نہ پڑھنا اور اطعام نہ کرنا اور اس میں نماز پڑھنا اور اطعام کرنا اس کا ذکر ہے یا یہ کہیے کہ مکذب بالدین اس کا ذکر ما قبل میں ہوا اور مصدق بالدین کا ذکر آنے والے میں مصدق بالدین جو دین کی تصدیق کرتا ہے یا یہ کہنا چاہیے کہ ما قبل میں مکذبین کا ذکر تھا آنے والی صورت میں دشمنوں کا ذکر ہے ان نشانک هو الابتر معاند اور دشمن کا ذکر ہے ذکر الشان بعد ذکر المکذب تین سب سے چھوٹی صورت انا اعطیناک الکوثر اور کہتے ہیں پہلے خانہ کعبے میں قصائد لٹکتے تھے جب یہ صورت نازل ہوئی اور کسی نے وہاں لٹکایا تو لوگوں نے اپنی قصیدوں کو اتارا کہ قرآن کریم کے مقابلے میں کوئی قصیدہ نہیں آ سکتا اِنَّا اَعْتَوَيْنَاكَ الْكَوْثَر ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے کوثر کثرت سے ہے جو چیز کثیر اور مفید ہو اس کو کوثر کہتے ہیں ہم نے آپ کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر دیا اس کی شانی نزول میں یہ کہتے ہیں کہ عاص بن وائل وغیرہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ابتر رکھا تھا اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کا انتقال ہوا قاسم کا انتقال ہوا عبداللہ کا انتقال ہوا جس کو طاہر و طیب کہتے تھے تو اس کے بعد پھر ان کا نام ابتر رکھا ابتر کا مطلب من لا ولد لہو جس کا مذکر ولد نہ ہو اس کو کہتے ہیں ابتر جو مقطوع النسل ہو اس کو ابتر کہتے ہیں
تو یہ آیت کریمہ نہ سورت نازل ہوئی کہ آپ ابتر نہیں ہیں, آپ کا دشمن ابتر ہے. ابتر, الابتر فی الانسان فی الناس من لا ولد له ولا نسل له, جس کی نسل نہ چلے, ان قطع نفسه, اس کو ابتر کہتے ہیں. ابتر حیوانات میں اس کو کہتے ہیں جس کی دم نہ ہو, من لا ذنب له, اور ابتر اعمال میں اس کو کہتے ہیں ما لا خیر فیہ ولا برکتہ, جس میں خیر اور قبولیت نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں ابتر. تو ان کو ابتر نام رکھا تھا. تو یہ آیت نازل ہوئی. الکوثر, کوثر ایک دنیا میں ہے, ایک حشر میں ہے, ایک آخرت میں ہے. کوثر دنیا میں, جو خیر کثیر دنیا میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہے, قرآن کریم ہے, حدیث ہے, علم ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوحات ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی نشر و اشاعت ہے. یہ سب کے سب خیر کثیر ہے. قرآن بھی خیر کثیر ہے, نبوت بھی, کتاب بھی, علم بھی, یہ سب خیر کثیر ہے. اور حشر میں خیر کثیر, اور حشر میں حوض کوثر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حوض کوثر ہے, وہ جس کا طول مشرق اور مغرب کے درمیان کے برابر ہے, جس کا پانی احلا من العسل ہے, ابیض من اللبن ہے, اور ابرد من الثلج ہے, برف سے زیادہ ہے, اور اس کے برتن کا عدد النجوم ہے. جس نے ایک مرتبہ پی لیا اس کو پھر پینے کی ضرورت نہیں ہوگی. اور حافتاہ من الذہب ہے, اور مجراہ علی الدر ہے. تو وہ حوض کوثر جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تقسیم کروں گا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ستاروں کے برابر اس کی کلاسات ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین مبتدعین کو اور منافقین وغیرہ کو اس سے دفع کیا جائے گا, اور میں کہوں گا کہ یہ تو مجھ سے نہیں ہے, یہ میں کہوں گا یہ تو میری امت سے ہے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے لا تدری ما احدث بعدک. تو یہ ہے محشر میں, اور ایک ہے آخرت میں, یعنی جنت میں اور آخرت میں. محشر کے بعد وہ ہے نہر الکوثر. نہر الکوثر جس کا طول بین المشرق والمغرب ہے, اور جس کا پانی احلا من العسل ہے, اور وہیں اس نہر کوثر سے پانی نکل کر کے حوض کوثر میں آیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تشریف رکھتے ہوں گے. یہ حوض کوثر فی الآخرت ہے, محشر کے بعد ہے. تو ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا, جو دنیا میں وہ چیزیں ہیں جو آپ نے سنی, محشر میں حوض کوثر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ ابتر کہتے تھے, ابتر, جب یہ سورت نازل ہوئی, ان اعطینا کل کوثر, کوثر کا لفظ بھی بہت پیارا, اور جب کوثر کا مطلب ان کو معلوم ہو گیا کہ حوض کوثر ہے, اس کے پانی کی یہ صفات ہے, تو سب کی منہ میں پانی آ گیا. جہاں پانی نہ ہو, جہاں کھارا پانی ہو مکہ مکرمہ میں, تو وہاں ان کی منہ میں پانی آ گیا, اور بجائے ابتر کے ابتر کے لفظ کو بھول گئے, اور کوثر کا لفظ منہ میں پر چڑھ گیا کہ ابتر کو کون کہے گا. کوثر جب ہم اس کے زبان پر لاتے ہیں, اس کو منہ سے ادا کرتے ہیں, تو ہماری منہ میں پانی آ جاتا ہے. اتنا پیارا لفظ ہے. تو ابتر کا لفظ ختم ہو گیا. تین آیتیں ہیں. پہلی آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان, انا اعطینا کل کوثر, آپ کی شان اتنی اونچی ہے, آپ کو ہم نے کوثر دیا. ف
فصل لربك وانحر, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام, آپ کا پروگرام کیا ہے؟ عبادت بدنی اور عبادت مالی یہ ہے. اور ان نشانک هو الابتر, آخری آیت, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انجام ہے کہ آپ کا انجام کیا ہے. ان نشانک هو الابتر, آپ کا دشمن تباہ ہو جائے گا, آپ ترقی پر ہوں گے, یہ انجام. ونهر في الجنة, یہ نہر ہے جنت میں, یہ جنت کی بات آ گئی. او هو حوضه, یہ محشر میں. ترد علیہ امته, امت آئے گی. یا کوثر خیر کثیر, نبوت قرآن شفاعت و نحوها, میں نے آپ کو تقسیم بتائی کہ کوثر فی الدنیا یہ ہے نبوت قرآن وغیرہ, اور کوثر فی المحشر حوض ہے, اور کوثر فی الآخرت یا فی الجنت نہر الکوثر ہے. فصل لربک وانحر, بس آپ صلاۃ عید پڑھیے اگر مدنی صورت ہو, یا مطلقاً صلاۃ پڑھیے. عبادت بدنی میں تمام عبادت بدنی کی سردار صلاۃ ہے, اس لیے صلاۃ کا ذکر ہوا. وانحر, اور قربانی کیجئے. تو جب ہم نے آپ کو اتنی بڑی نعمت دی ہے, حوض کوثر ہے, جنت میں ہے, اور خیر کثیر ہے, اور مقام شفاعت ہے, تو آپ قربانی کریں. اپنی ذات کی قربانی تو نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ہماری ذات ہماری ملکیت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے. تو کس وانحر, جان کی قربانی نہیں بلکہ جانور کی قربانی کر دے جو آپ کو محبوب ہے. تو انسان کو محبوب چیزیں کیا ہیں؟ اونٹ ہے, گائے بیل ہے, بھینس ہے, بھیڑ بکریاں ہیں, جس کو آدمی بڑی محبت سے پالتا ہے. تو محبوب جانور کی قربانی کر لے, اس لیے کہ جان کی قربانی ممنوع ہے. اور جو آپ کو ابتر کہتے ہیں تو سن لے, ان نشان اک هو الابتر, یقیناً آپ کا دشمن شان جو آپ سے دشمنی رکھتا ہو, هو الابتر, مبغض کا آپ سے بغض رکھتا ہو. هو الابتر, وہ مقطوع النسل ہے, آپ کی اولاد حقیقیہ کی بھی انتہا نہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کتنے سید ہیں جو اپنے آپ کو سید کہتے ہیں, اور آپ کی اولاد مجازی کی بھی انتہا نہیں ہے. اولاد مجازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابعدار, آلی کل تقیین, ہر متقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے, حدیث میں ہے, اگرچہ حدیث پر کلام ہے لیکن حدیث تو ہے. اور عاص بن وائل ہو یا ابو جہل ہو یا کوئی اور ہو, ان مقطوع النسل بن گئی. کوئی بھی دنیا میں مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, اپنے آپ کو ان کی طرف منسوب نہیں کرتا. کوئی نہیں کہتا ہم ابو جہل کی اولاد میں سے ہیں, کوئی نہیں کہتا ہم عاص بن وائل کی اولاد میں سے ہیں. ان کی اولاد ہوگی لیکن وہ اپنے آپ کو قریشی کہیں گے, اپنے آپ کو کچھ اور کہیں گے, یا ان کو معلوم ہی نہیں ہوگا, ان کی بات ہی ختم ہو گئی. المنقطع عن کل خیر یا المنقطع النسل, ہر خیر سے منقطع ہے. او المنقطع العقب یا ان کی نسل منقطع ہے. یہ نازل ہے عاص بن وائل صاحب کے بارے میں, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر کہا تھا. عند موت ابنہ القاسم, جب حضرت قاسم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تھا. اب اس کے بعد سورہ کوثر, سورہ کافرون, ترتیبی قرآنی میں 109 ہے, ترتیبی نزولی میں 18 ہے. قبل الفیل, سورہ فیل سے پہلے. بعد الماعون, بعد الماعون اور قبل الفیل. ما قبل میں یہ ہے کہ فصل لربک وانحر, عبادت کرے,
کس کی عبادت کرے؟ صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. نمبر دو, ما قبل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کا ذکر, ان شانئک هو الابتر, اور اس آنے والی صورت میں البراءۃ من الشانئ, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عداوت رکھتا ہے اس سے براءت کرو کہ لا اعبد ما تعبدون, ہم تمہاری طریقے پر نہیں چلتے. اور ایک یہ بھی ربط ہے کہ اس کے بعد یہ نازل ہوئی سورہ ماعون کے بعد, یہ نازل ہوئی تھی سورہ ماعون پہلے, اور کوثر تو اس کے لیے تکملہ, اور یا ایہا الکافرون پھر اس کے بعد یہ آئی. نزلت لما قال رحتم من المشرکین للنبی صلی اللہ علیہ وسلم تعبد آلہتنا سنتن ونعبد الہک سنتن, ایک سال آپ ہماری معبود کی عبادت کریں, ایک سال ہم آپ کی معبود کی عبادت کریں گے. تو نازل ہوا قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, یہ ایک جملہ. ولا انتم عابدون ما اعبد, دوسرا جملہ. ولا انا عابد ما عبدتم, تیسرا. ولا انتم عابدون ما اعبد, چوتھا جملہ. ان چار جملوں میں کیا فرق ہے؟ اس میں تین فرق آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. سبق ہے آپ کو اس گھنٹے میں, ٹھیک ہے؟ تو پھر کل انشاءاللہ بتا دیں گے. لکم دینکم ولی دین, آپ کے لیے تمہارا دین ہے شرک, اور میرے لیے میرا طریقہ ہے اسلام. کہتے ہیں یہ قبل قبل الحرب اور قبل الجہاد, اور آپ کو بتایا تھا کہ جہاد کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے, یہ میدان دعوت میں ہے. تو اس میں تین فرق آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ کہ تین چاروں جملوں میں کیا فرق ہے. Thank you.